बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 जनवरी 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम की पहली खबर शामिल करते हैं। बानी मुमलकत के भतीजे शहजादा खालिद बिन अब्दुल्ला का इंतकाल। बानी मुमलकत शाह अब्दुल अजीज़ के भतीजे शहजादा खालिद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रहमान आले सऊद इंतकाल करके सऊदी ईवान शाही ने बयान में कहा कि शहजादा खालिद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रहमान आले सऊद का बुध को हरकत कलब बंद होने से इंतकाल हुआ। उनकी नमाज जनाजा आज जुमेरात 14 जनवरी को अदा की जाएगी। सऊदी खबरसानी इदारे SPA के मुताबिक शहजादा खालिद बिन अब्दुल्ला एक अरसे से बीमार थे। शहजादा खालिद बिन अब्दुल्ला 1937 को ताइफ में पैदा हुए थे। वो बानी मुमलकत शाह अब्दुल अजीज़ के भतीजे और उनकी बेटी अल जोहरा के शौहर थे। एक बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। तमाम स्कूलों में आइंदा 10 हफ्तों तक ऑनलाइन तालीम जारी रखने का फ़ैसला। वज़ारत तालीम ने कहा है कि सऊदी अरब में तमाम तालीमी मराहिल आइंदा 10 हफ्तों तक ऑनलाइन होंगे। पुराने तरीके के मुताबिक ऑनलाइन तालीम जारी रखने की शाही मंजूरी दे दी गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि आम तालीमी इदारों के अलावा यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और इंस्टीट्यूट्स में तलबा की सलामती को मलहूज़ खातिर रखते हुए फ़ैसला किया गया है। साबका तरीक़ेकार को जारी रखते हुए आला तालीमी मराहिल की निगरानी की जाएगी, जबकि सूरत हाल का जायज़ा लेते रहने के लिए वज़ारत तालीम और सेहत की मुश्तरका कमेटी काम कर रही होगी। वज़ारत तालीम ने कहा है कि मौजूदा सूरत हाल और शाही मंजूरी के बाद फ़ैसला किया गया है कि गुज़श्ता सेमेस्टर का मामूल जारी रहेगा। प्राइमरी स्कूल के तालिब इल्मों की क्लासें दोपहर 3 बजे से शुरू होंगी, जबकि उसके बाद नेक्स्ट तलबा की क्लासें सुबह 9 से होंगी। यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और इंस्टीट्यूट्स में जहां प्रैक्टिकल की ज़रूरत होगी वहां तलबा तालीम का हाजिर होना होगा, जिसके दौरान तमाम हिफाजती तदाबीर पर अमल किया जाएगा। कुछ बात होगी सऊदी अरब के बदलते हालात से मुतल्लिक साइक खास का पेशा किस तरह तब्दील होगा। सामईन, इन्फो टीवी की जानिब से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर सवालात अरसाल किए जाते हैं, जिनमें से सऊदी अरब में मौजूदा इमिग्रेशन कवानीन के तहत जवाब दिए जाते हैं। याद रहे, आइंदा साल मार्च 2021 से मुलाजमत और इकामा के कवानीन में तब्दीली मुतवक्के है। इस हवाले से अभी इब्तदाई नुकात सामने आए हैं, जिनके मुताबिक नए निज़ाम में वर्क एग्रीमेंट अहम होगा। नए कवानीन के हवाले से तफसीली नुकात हाल सामने नहीं आए। जैसे ही इस बारे में तफसीलात आएंगी, इन्फो टीवी में उन्हें फौरी तौर पर बताया जाएगा। सऊदी अरब में कर्फ्यू लगाने के बाद दोबारा से इंटरनेशनल फ़्लाइट बहाल की गई, हालात मामूल पर आ रहे हैं। उसके बाद वैक्सीनेशन का अमल शुरू हुआ। 2 हफ्ते के लिए फ़्लाइट्स आर्जी तौर पर बंद की गई थी। उसके बाद अभी फ़्लाइट्स को 31 मार्च को मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया जाएगा। लेकिन अभी फ़्लाइट्स पहले वाली सूरत हाल पर आर्जी तौर पर बहाल कर दी गई हैं। मौजूदा सूरत हाल को सामने रखते हुए मज़ीद सवालात सामने आए हैं, जिनके जवाब आपकी खिदमत में हाजिर किए जा रहे हैं। माइफ खान कहते हैं कि मैं 3 साल पहले जेल के ज़रिए डिपोर्ट हुआ था। हरूब के केस में अब दोबारा कितने अरसे बाद सऊदी अरब जा सकता हूँ? प्लीज़ जवाब ज़रूर दें। जैसा कि हरूब के बारे में काफ़ी तफसील से पुराने वीडियोज़ में मुतअद्दिद बार बयान किया जा चुका है, ताहम यहाँ दोबारा मुख्तसर तौर पर बताया जा रहा है। सऊदी अरब में हरूब यानी फ़रार मुलाजमत के कवानीन में सबसे संगीन इल्ज़ाम होता है, क्योंकि मौजूदा कानून के मुताबिक जिस गैर मुल्की कारकुन का हरूब लगा हो, अगर उसे 2 हफ्ते के अंदर कैंसिल नहीं कराता तो सिस्टम उसको ऑटोमेटिक ब्लॉक कर देता है। जैसा कि आपने कहा, आप तरहील के ज़रिए डिपोर्ट किए गए थे। हरूब के केस में आपको गए हुए अभी 3 साल ही हुए हैं। याद रखें कि हरूब के इल्ज़ाम में डिपोर्ट होने वाले गैर मुल्कियों पर आयद की जाने वाली पाबंदियों का जो दौरानिया होता है मुख्तलिफ होता है। बाद केसेस में 5 साल, जबकि बाद में 10 साल या उससे भी ज़्यादा होता है। ऐसे अफराद जो हरूब के इल्ज़ाम में डिपोर्ट होते हैं, उन्हें चाहिए कि वो जवाज़ात की ईमेल पर अपने पासपोर्ट और इकामा नंबर अरसाल करके उनसे पाबंदी के बारे में पूछें। साथ ही ये भी लिखें कि उन्हें डिपोर्ट करते वक्त क्या इल्ज़ाम था। जवाज़ात को ईमेल करने से वहाँ से दुरुस्त तौर पर पाबंदी की मुद्दत के बारे में पता चल सकता है, क्योंकि हर हरूब पर गए हुए शख्स के लिए पाबंदी की मुद्दत अलग होती है। सुहेल खान पूछते हैं कि मेरा पेशा साइक खास का है यानी फैमिली ड्राइवर का है, उसे मैं किस तरह तब्दील करा सकता हूँ?
سائق خاص یعنی فیملی ڈرائیور کا پیشہ وزارت محنت کے دائرہ میں نہیں آتا۔ اس پیشے پر آنے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ اسی پیشے پر کام کریں۔ فیملی ڈرائیور کے ویزے پر آنے والے کیونکہ نجی کفیل کے زیر کفالت ہوتے ہیں، ان پر عام پیشوں کے اعتبار سے لیبر آفس اور سعودیزیشن کے قانون کی شکل لاگو نہیں ہوتی، جبکہ دیگر پیشوں پر آنے والوں کے اقاموں کی تجدید کے وقت لیبر آفس کی فیس لاگو ہوتی ہے۔ اس لیے سائق خاص یا حارس منزلی، مزارع، جانسامہ، ہوم نرس وغیرہ کے ویزے پر جو لوگ آتے ہیں وہ انڈیویجول یعنی کہ فردی ویزے کہلاتے ہیں۔ ان کے لیے قانون مختلف ہوتا ہے۔ ان ویزوں پر جو افراد سعودی عرب میں رہتے ہیں ان کا پیشہ تبدیل نہیں ہوتا۔ ایک بڑی اپڈیٹ شامل کریں گے۔ حج اور عمرہ زائرین کو کرونا ویکسین لگانے میں ترجیح دی جائے۔ پاکستان کی وزارت مذہبی امور نے حج اور عمرہ زائرین کو ترجیحی بنیادوں پر ویکسین لگوانے کے لیے مراسلہ لکھ دیا۔ نجی ٹی وی چینل کی رپورٹ کے مطابق وزارت مذہبی امور کی جانب سے جاری مراسلے میں کہا گیا کہ حج اور عمرہ زائرین کے لیے کرونا ویکسین لازمی ہے، اس لیے زائرین کو ویکسین لگانے میں ترجیح دی جائے۔ وزارت مذہبی امور کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان اور وزارت صحت دونوں کو مراسلہ بھیجا گیا ہے، جس میں کہا گیا کہ حج اور عمرہ زائرین کو کرونا ویکسین لگانے میں ترجیح دی جائے۔ بیرون ملک سے رقم بھیجنے والے پاکستانیوں کے لیے زبردست پیکیجز تیار کر لیے گئے۔ وفاقی حکومت روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کی کامیابی کے بعد بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو قانونی طریقے سے رقوم گھر بھجوانے میں آسانیاں فراہم کرنے کے لیے مختلف پیکیج لے کر آ رہی ہے۔ وزیر اعظم کے سمندر پار پاکستانیوں کے معاون خصوصی سید ذوالفقار عباس بخاری نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ وزارت خزانہ کے مشاورت سے ایک فیصلہ کیا گیا ہے کہ پاکستان پیسے بھیجنے والوں کے لیے ایک بہت اچھا اور پرکشش پیکیج اناؤنس کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اس پیکیج میں پی آئی اے کا سامان، شاید گاڑیوں کا، موبائل کا، اس میں کئی چیزیں ہیں جو وزارت نے ہمیں گو ہیڈ دیا ہے، لیکن ایسی چیزیں ہوں گی جس سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا کہ آپ لوگ پیسے بھیجیں یا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے پیسے بھیجیں تو ان کو اس کے اگینسٹ فائدہ ملے گا، تاکہ لوگ ہنڈی، حوالہ ایسی چیزیں استعمال نہ کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اسکیم نے شاندار کامیابی حاصل کی ہے، 70,000 سے زیادہ اکاؤنٹ کھل کے ہیں۔ انہوں نے کہا کرونا سے پہلے سعودی عرب میں ہماری 106% نوکریاں بڑھی تھیں اور کرونا کے دوران بہت ہی کم پاکستانی واپس آئے۔ پوری دنیا کو بھی اگر آپ ملا لیں، ساری دنیا کے ممالک سے ملا کر 1 لاکھ لوگ واپس آئے ہیں۔ یاد رکھیں ہم نے 10 لاکھ لوگ 18 مہینوں میں باہر بھیجے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جہاں ہماری ہیوی ٹریفک ہے سعودی عرب، وہاں ہمارے 4 اتاشی تھے جس کو ہم نے ابھی 6 کر دیا۔ مزید خبروں کی طرف بات کرتے ہیں۔ کرونا کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ سراغ لگانے کے لیے WHO کی ٹیم چین پہنچ گئی۔ فرانسیسی خبررساں ایجنسی AFP کے مطابق WHO کے ماہرین کی ٹیم کرونا وائرس کے پھیلنے کی تحقیقات کے لیے چین پہنچ گئی۔ یہ مشن طویل تاخیر کا شکار تھا، جس کی وجہ چین کی جانب سے ملنے والا اجازت نامہ تھا۔ چین کے سرکاری نشریاتی ادارے CGTN نے سنگاپور میں WHO کے سائنسدانوں کے جہاز کی آمد کی خبر دیتے ہوئے بتایا کہ کرونا وائرس پھیلنے کے مقام کا سراغ لگانے کے لیے کیا جانے والا یہ دورہ کئی ہفتے جاری رہے گا۔ عالمی ادارہ صحت کی ٹیم کو ووہان میں 2 ہفتے تک قرنطینہ میں رہنا ہوگا، جس کے بعد وہ اپنا کام شروع کریں گے۔ ولی عہد آئندہ 10 سال کے دوران $6 ٹریلین کی سرمایہ کاری کے مواقع ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سعودی عرب میں سرمایہ کاری کے بڑے امکانات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب میں آئندہ 10 سال کے دوران $6 ٹریلین کی سرمایہ کاری کے موقع ہیں، جس میں سے $3 ٹریلین 2030 ویژن کے اصلاحاتی پروگرام کے تحت منصوبوں میں لگائے جائیں گے۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق ولی عہد ورلڈ اکنامک فورم کی سرگرمیوں کے تحت آن لائن اسٹریٹجک مکالمے میں شریک ہوئے ہیں۔ سعودی نرس کی بہادری، بچیوں کو ڈوبنے سے بچا لیا۔ سعودی نرس اسرار ابو راسین نے زندگی میں کبھی یہ سوچا نہ تھا کہ اسے ایک روز ساحل سمندر پر کوسٹ گارڈ والا کردار بھی ادا کرنا پڑے گا۔ جازان ریجن کی پیش کمشنری کے ساحل پر 2 بچیوں کو سمندر میں ڈوبتے ہوئے دیکھا تو اس سے رہا نہ گیا، فوراً چھلانگ لگا دی اور تیراکی کے ہنر سے فائدہ اٹھاتے ہوئے دونوں بچیوں کو یقینی موت سے بچا لیا۔ مدینہ کے قدیم عوامی بازار میں کیا کچھ ہے؟ سعودی عرب جانے والے مقامی شہری اور غیر ملکی مدینہ منورہ کے عوامی بازار کا رخ کیوں کرتے ہیں اور یہاں کیا کچھ ملتا ہے؟ مورخ احسان طاہر نے العربیہ نیٹ سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ اس بازار کا رسمی نام سوق الطباخہ ہے۔ یہ اہل مدینہ کی سماجی زندگی کا ایک اہم مرکز ہے۔
اس بازار میں انواع و اقسام کے دیسی کھانے فروخت ہوتے ہیں۔ یہاں سال بھر گاہکوں کا رش رہتا ہے۔ مختلف ملکوں کے باشندے یہاں کے روایتی کھانوں کا لطف اٹھانے کے لیے آتے ہیں۔ حسان طاہر نے بتایا کہ یہ مدینہ منورہ کا مشہور ترین عوامی بازار اور مسجد نبوی کے قریب واقع ہے۔ یہاں کے ریسٹورانٹ مدینہ منورہ کے روایتی طریقے کھانوں میں کمال رکھتے ہیں۔ زائرین یہاں آ کر ماضی کی یادوں کے ساتھ حال کا لطف اٹھاتے ہیں۔ مکہ سمیت 9 علاقوں میں 3 دن بارش کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ جمعرات 14 جنوری سے ہفتہ 16 جنوری تک سعودی عرب کے 9 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق موسمیات کے مرکز نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ جمعرات سے ہفتہ تک مکہ مکرمہ، حدود شمالیہ، الجوف، مدینہ منورہ، حائل، قصیم، ریاض، تبوک اور الشرقیہ کے علاقوں میں کہیں بوندا باندی اور کہیں درمیانے درجے کی بارش ہوگی۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔